मोहतरम नाज़रीन, एक पड़ोसी का दूसरे पड़ोसी के ऊपर क्या हक होता है, उस ताल्लुक़ से एक ऐसी हदीस जो बहुत ही शानदार हदीस है, उसको आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। बारी ताला हम सबको दीन इस्लाम की सही समझ अता फरमाए। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक पड़ोसी का दूसरे पड़ोसी के ऊपर हक यह है कि अगर वो बीमार हो जाए तो उसकी इयादत करो, उसकी खबरगिरी करो। यानी अगर आपका कोई पड़ोसी बीमार हो गया तो उसका हक आपके ऊपर यह है कि आप उसके पास जाएं, उसकी इयादत करें, उसकी खबरगिरी करें, उसके परेशानी में उसका साथ दें। आज हम अपना मुहासबा करें कि आज हम लोग कहाँ खड़े हैं। आज हम अपने कारोबार में, अपनी दुनिया में मगन है, हमें ये एहसास नहीं कि हमारे पड़ोस में कौन बीमार है, कौन परेशान है। आज ये इंसान इस कमीनी दुनिया के चक्कर में पड़ा हुआ है, इसके पीछे भाग रहा है, लेकिन ये फिर भी इसको मिलने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि रिस्क का वादा अल्लाह ने किया है, जितना मुकद्दर में है उतना मिलकर रहेगा। लेकिन आज आदमी इस कमीनी दुनिया के चक्कर में दूसरे हुकूक को फरामोश कर रहा है कि हमारे पड़ोस में कौन बीमार है, किसको हमारी जरूरत है, हमें ये एहसास तक नहीं। दूसरा जुमला अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर आपका पड़ोसी मर जाए तो उसके जनाजे में शिरकत करो। हमें पता ही नहीं कि हमारे पड़ोस में कौन मर गया, कौन जिंदा है, कौन हयात है, कौन परेशानी में मुब्तला है। बस आदमी अपनी लगन में, अपनी फिक्र में लगा हुआ है। देखने में आता है कभी कभी तो कई महीनों बाद पता चलता है कि भाई फला आदमी दिखाई नहीं दे रहा है, कोई बताता है इसको तो इंतकाल हो गया। यानी हमें मालूम ही नहीं कि हमारे पड़ोस में किसका इंतकाल हुआ, कौन परेशान है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तीसरा जुमला अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर आपका पड़ोसी अपनी जरूरत के लिए तुमसे कर्ज मांगे तो बशर्ते इस्तिताअत तुम उसको कर्ज दो। यहाँ दो चीजें हैं, मांगने वाला अपनी जरूरत में आपसे कर्ज मांग रहा है, बगैर जरूरत के अगर मांग रहा है तो कर्ज देने की जरूरत नहीं है। अगर उसको जरूरत है और फिर आपके अंदर इस्तिताअत है, अल्लाह ताला ने आपको दिया है कि आप अपना खर्च भी बर्दाश्त कर सकते हैं और अपने पड़ोसी को कर्ज भी दे सकते हैं, तो ऐसी सूरत में अपने पड़ोसी को कर्ज देना चाहिए, ये उसका हक है आपके ऊपर। चौथी चीज अल्लाह के नबी ने फरमाई कि अगर आपका पड़ोसी कोई गुनाह का काम कर बैठे तो तुम उसकी पर्दा पोशी करो। आज हम अपने आप को देखें, अगर किसी से कोई गुनाह का काम हो जाता है, कोई गुनाह का काम कर बैठता है या किसी के अंदर कोई ऐब नजर आता है तो हम उसके ऐब को इफ्शा करते हैं, फैलाते हैं, लोगों को बताते हैं। मेरे दोस्तों, दो चीजें हैं। अगर आपको किसी के ऐब के बारे में पता चला, अगर कोई आदमी गुनाह का काम कर बैठा तो दो बातें हैं, या तो आप खामोश रहिए, आप उसका मामला अल्लाह के सुपुर्द करिए, उसके लिए हिदायत की दुआ करिए। अगर आप उसकी ऐब जोई करेंगे, लोगों से उसके ऐब के बारे में बताएंगे, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपको इसके इवज में क्या मिलेगा। क्या दुनिया की दौलत और आखिरत की नेकी आपको इससे इवज में मिलेगी? कभी नहीं हो सकता, बल्कि आपकी दुनिया भी बर्बाद होगी, आपकी आखिरत भी बर्बाद होगी। तो इस सूरत में आप या तो खामोश रहिए और अल्लाह से उसके हिदायत के लिए दुआ करिए, या फिर दूसरी सूरत यह है कि आपको अगर उससे मोहब्बत है तो उसके पास जाइए कि भाई मैंने फला आदमी से, उसका नाम भी मत बताइए, भाई मैंने सुना है कि आप ये ऐब का काम करते हैं। तो यहाँ पर दो चीजें होंगी। अगर वो काम गुनाह का करता है तो ऐसी सूरत में अगर वो करता है तो या तो वो तौबा करेगा, और दूसरी सूरत यह है कि अगर वो गुनाह का काम करता ही नहीं, लोगों ने उसके बारे में गलत तोहमत लगा दी, तो ऐसी सूरत में मामले की सफाई हो जाएगी। पता चलेगा कि लोगों ने उसके ऊपर तोहमत लगाई, इसके अंदर ये गुनाह का काम ये करने वाला नहीं है, यानी इसके अंदर ये ऐब नहीं है। तो ऐसी सूरत में जरूरत है, मैं कहता हूं कि दूसरी सूरत पर अमल करें कि आप जिसके बारे में सुना है कि वो ऐब जोई करने वाला, उसके अंदर ऐब है, वो गुनाह का काम करता है, तो आप उसके पास जाइए, उससे कहिए। तो ऐसी सूरत में
تو اگر وہ کرتا ہوگا تو وہ اپنے گناہ سے معافی مانگ لے گا، اگر نہیں کرتا ہوگا تو پتہ چلے گا کہ لوگ اس کے اوپر تہمت لگا رہے ہیں اور معاملے کی صفائی ہو جائے گی۔ اور پانچویں چیز اللہ کے نبی نے فرمائی، اگر آپ کے پڑوسی کو کوئی نعمت ملے تو آپ کے ذمے ہے کہ آپ اس کو مبارکباد پیش کریں۔ آپ کے پڑوسی کے کاروبار میں ترقی ہو گئی، اس کا بیٹا انجینئر بن گیا، یا پڑوسی کو کوئی سرکاری نوکری مل گئی، تو آپ حسد مت کریے، کیونکہ حسد سے کچھ ملنے والا نہیں ہے، آدمی خود جل بھن کر ہلاک ہو جاتا ہے، بلکہ غبطہ کریے، رشک کریے کہ باری تعالیٰ جیسا کاروبار تو نے اسے عطا کیا، جیسی نوکری اور جیسی ڈگری تو نے اس کے بچے کو عطا کی، ویسا ہی کاروبار مجھے بھی عطا کرتے، میرے بچے کو ویسی ڈگری، میرے بچے کو بھی انجینئر بنا دے جیسے اس کے بچے کو انجینئر اور ڈاکٹر بنایا ہے۔ تو یہ اللہ کو ممدوح ہے، غبطہ اور رشک اللہ کو ممدوح ہے، حسد اللہ کو پسندیدہ نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ خوش ہوئیے، آپ کے پڑوسی کو کوئی نعمت ملی ہے تو اس کو مبارکباد دیجیے جا کر کے۔ اور ایک چیز اللہ کے نبی نے فرمائی، اگر آپ کا پڑوسی کو کوئی مصیبت اور کوئی پریشانی پہنچے تو آپ جا کر کے اس کی خبر گیری کریے، اس سے معلوم کریے، اس کی حوصلہ افزائی کریے، اس سے کہیے کہ بھائی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کے ساتھ ہے، ہم ہر وقت دکھ میں اور سکھ میں آپ کے شریک ہیں۔ اور ایک چیز اور اللہ کے نبی نے فرمائی کہ جب تم اپنے گھر کی عمارت بناؤ تو اس انداز سے نہ بناؤ کہ تمہاری عمارت کی وجہ سے آپ کے پڑوسی کے گھر کی ہوا رک جائے۔ یہ ہے میرے دوست اسلام، اللہ کے نبی نے، اللہ نے ہر ایک نقطے پر روشنی ڈالی کہ گھر بناؤ تو اس انداز سے بناؤ کہ تمہارے گھر کی عمارت سے تمہارے گھر پڑوسی کے گھر کی ہوا نہ رک جائے۔ قربان جاتا ہوں اس سرکار پر، اس نبی پر جس کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، ہر نقطے پر اور زندگی کے ہر پہلو پر اللہ کے نبی نے روشنی ڈالی۔ اور آخر میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تم کوئی اچھا کھانا بناؤ تو اس کی کوشش کرو کہ تمہارے ہانڈی کی مہک تمہارے پڑوسی کے لیے اور اس کے بچوں کے لیے باعث ایذا اور باعث تکلیف نہ بنے۔ یعنی آپ یہ کوشش کریں اور آپ یہ کوشش کریں کہ آپ کے ہانڈی کی مہک آپ کے پڑوسی کے گھر تک نہ پہنچے، الا یہ کہ اس کھانے میں سے تم تھوڑا کھانا اپنے پڑوسی کے گھر بھیج دو، تو پھر اس صورت میں ہانڈی کی مہک پڑوسی کے گھر پہنچنے میں کوئی مذائقہ اور کوئی حرج نہیں ہے۔ میرے دوستو، یہ ہے اسلام کی تعلیمات۔ یہاں آواز مت دینا، کھلونے بیچنے والے بڑی مشکل سے بھوکے پیٹ بچوں کو سلایا ہے، آدمی کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، بچے بلک رہے ہیں، رو رہے ہیں، اس کے پاس کھانے کے لیے بنانے کے لیے کچھ نہیں، بڑی مشکل سے اپنے بچے کو بھوکے کو سلایا ہے اس نے۔ ابھی کھلونا بیچنے والا آتا ہے، اعلان کر رہا ہے، تو شاعر کہتا ہے کہ بھائی یہاں آواز مت دینا، بڑی مشکل سے تو بھوکے پیٹ بچوں کو سلایا ہے، اگر تیرے کھلونے کی آواز سن لی تو میں اس کو کھلونے کہاں سے دلاؤں گا۔ بہرحال میرے دوستو، اسلام کی تعلیمات یہ ہیں۔ یہاں تک بتا دیا کہ کھانا جب بناؤ تو اس کے ہانڈی کی مہک پڑوسی کے گھر تک نہ پہنچے، لیکن شرط لگا دی کہ اگر اس کھانے میں سے تھوڑا تم پہنچا دو اس کے پاس، اور پہنچانا چاہیے، تو پھر ہانڈی کی مہک پڑوسی تک پہنچنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میرے دوستو، یہ ہے اسلام کی تعلیمات۔ جب ہم نے اسلام کی تعلیمات سے منہ پھیرا اور اسلام کی تعلیمات کو پس پشت ڈالا، جب ہمارے لیے پریشانی، ذلت، خالی، پستی ہمارا مقدر بن گئی، اور یہی وجہ ہے کہ آج مسلمان ذلت، پستی اور خالی کی طرف اور پریشانی کی طرف جا رہا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ اس نے اسلام کی تعلیمات کو پس پشت ڈال دیا۔ میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اسلام کو اور اسلام کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑیے۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ دین صرف نماز روزے کا نام ہے۔ میرے دوستو، دین صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے، یعنی دین صرف نماز روزے کے اندر مضمر اور پوشیدہ نہیں ہے۔ دین نماز روزے کا تو نام ہے، لیکن پورا دین نماز روزے کے اندر مضمر نہیں ہے، بلکہ دین کا سب سے بڑا باب اخلاقیات اور معاشرت کے اندر پوشیدہ ہے۔ ہمیں اخلاقیات کو اور معاشرت کو سمجھنا پڑے گا، سیکھنا پڑے گا کہ ایک پڑوسی کا دوسرے پڑوسی کے اوپر کیا حق ہے، باپ کا بیٹے کے اوپر، ماں کا بیٹیوں کے اوپر کیا حق ہے، بھائی کا بہن کا کیا حق ہے۔
ہمیں یہ سب چیزیں سمجھنی پڑیں گی، سیکھنی پڑیں گی کہ ایک بڑا چھوٹے کے ساتھ کس طرح پیش آئے، چھوٹا بڑے کے ساتھ کس طرح پیش آئے۔ یہ سب چیزیں اسی وقت ہماری زندگی کے اندر آئیں گی جب ہم اسلام کی تعلیمات کو پڑھیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات اور تعلیمات پر عمل کریں گے۔ بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے کے مطابق اور اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ والسلام ورحمۃ